پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی وزیر انصر مجید نیازی کے گنڈوں نے معذور کارکن ثاقب کی پٹائی کر دی۔ اس کارکن نے ورکرز میٹنگ میں صوبائی وزیر کے خلاف شکایت کی تھی۔ جی السلام علیکم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں میرا نام ثاقب ہے، میں ایک پی ٹی آئی کا ورکر ہوں۔ میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا تھا 21 اگست کو، اس کے حوالے سے میں نے انصر مجید خان صاحب سے رابطہ کیا، ان کو آگاہ کیا، لیکن انہوں نے میرے اس بات کے اوپر ایکشن نہیں لیا۔ ٹھیک ہے، میں نے پھر ان کی کوٹھی پہ جا کے ان کو بتانے کی کوشش کی کہ مجھے انصاف دیا جائے۔ ان کے جو ملازمین ہیں انہوں نے مجھے دھکے مار کے باہر نکال دیا۔ انہوں نے کہا جی یہ انصر مجید خان صاحب کوٹھی میں نہیں ہیں، ان کے ہونے کے باوجود۔ ٹھیک ہے، یہ غریب آدمی کی اوقات ہے۔ ٹھیک ہے، امیر آدمی ان کے پاس چلا جائے تو بڑے بڑے گیٹ کھل جاتے ہیں، تو چائے آگے پیش آ جاتی ہے۔ غریب آدمی آئے تو اس کے لیے کوئی شے نہیں ہوتی، اس کے لیے صرف ایک دھکے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو غریبوں کو ملتے ہیں۔ میری عمران خان صاحب سے یہ گزارش ہے، عمران خان صاحب بھی مجھے نا یہ آج جو رد عمل آیا ہے، میں نے انصر مجید کے خلاف بیان دیا تھا، اس کا مجھے آج رد عمل آیا ہے۔ آج 6 نقاب پوش لڑکے آئے ہیں جنہوں نے مجھے مارا ہے۔ جب دیکھا بھی یہ دکان پہ اکیلا بیٹھا ہوا ہے، تب مجھے مارا گیا اور مجھے چوٹیں وغیرہ لگی ہیں، اور یہ میرے زخم بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے 1 فیک پہ کال بھی کی تھی، آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ میں نے 15 کالیں جو 1 فیک پہ کی ہیں، انہوں نے بھی میری بات نہیں سنی۔ میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں جی، یہ دیکھیں جی، یہ 1 فیک پہ کال ہوئی ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں پولیس نے لیا۔ میری یہ گزارش ہے بھی اس کے اوپر ایکشن لیا جائے، تو مجھے انصاف ملنا چاہیے۔ میں ایک پی ٹی آئی کا ورکر ہوں، اگر مجھے نا انصاف ملا تو پھر ہم ڈسیبل افراد، جو میں ایک تنظیم کے ساتھ جڑا ہوا ہوں، ہم ایک ڈسیبل افراد ٹیم بنا کے باہر نکل آئیں گے، جو پورے پنجاب میں ہم شٹر روڈ بلاک کرنے کی ہڑتال کی کال دے دیں گے۔ تو بعد میں یہ نہ کہنا بھی یہ زیادتی ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو یہ اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ خان صاحب نے کہا غریبوں کو انصاف ملے گا۔